میں اعلان کرتا ہوں کہ میں کسی سپریم کورٹ کے ایسے غیر شرعی فیصلے اور حکومت کی طرف سے پاس کیے گئے غیر اسلامی قانون کا پابند نہیں ہوں گا. آئین کہتا ہے کہ ہر قانون قرآن و سنت کے مطابق ہوگا. کورٹ پابند ہے کہ وہ قرآن و سنت کے تابع فیصلے دے گی. ایسے فیصلوں کو ہم تسلیم نہیں کر سکتے. ہم اس کے خلاف جائیں گے, دوبارہ کورٹ میں اپنا مقدمہ لے کر ہم جائیں گے. ہم جمہوری لوگ ہیں, آئین و قانون کے دائرے میں لڑیں گے اور یہاں پر اسلامی اقدار کو سربلند کریں گے, اسلامی اقدار و احکامات کو انسانی حقوق کے منافع قرار دینا کسی ملحد کا کردار ہو سکتا ہے, کسی اللہ کے سچے بندے کا کردار نہیں ہو سکتا.